ایک آدمی بدعتی ہے، میری دوستی ہے، اس کی اصلاح کرنے کے لیے دوستی رکھے ورنہ نہ رکھے۔ میرے شوہر اچھے انسان ہیں لیکن مجھ پہ شک کرتے ہیں، دو رکعت پڑھ کے دعا کیا کریں اللہ ان کو ہدایت دے۔ اگر نماز قضا ہو گئے، ان کا کفارہ جو ہے اگر زندہ ہے تو قضا پڑھے، اگر فوت ہو گیا ہے کفارے کا معنی یہ ہے کہ صدقہ فطر ایک نماز کے لیے۔ میری بیوی میری بات نہیں مانتی، دو رکعت پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کرے۔ مسجد نبی کے نام پر کسی اور مسجد کو مسجد نبی نہیں کہہ سکتے، وہ تو مسجد خود حضور میں بنائی ہے۔ میری بھابھی کو تکلیف ہے بچے دانی کی، اب اگر ڈاکٹر کہتے ہیں نکالنے کا تو آپ اتفاق کر کے استخارہ کر کے نکال سکتے ہیں۔ 50 سال کا بوڑھا بھی جوان لڑکی سے شادی کر سکتا ہے، اگر حقوق ادا کرنے کی ہمت طاقت ہے تو کر سکتا ہے۔ اگر مسلمان یا اہل کتاب نے مشین کے ذریعے ذبح کیا ہو تو وہ حلال نہیں ہوتا۔ ماہانہ تنخواہ میری 2.5 لاکھ ہے، خرچہ نکالنے کے بعد جو پیسے بچے ان کی زکات 2.5% کے حساب سے ادا کریں۔ احرام کی حالت میں میں نے ناک کا محل صاف کیا، کوئی حرج نہیں۔ میرے گناہوں کی وجہ سے فیض محسوس نہیں ہوتا، توبہ کریں، استغفار کریں۔ بیوی کو میاں کے ساتھ عمرے پہ آنا تھا، وہ پہلے فوت ہو گئے، اپنے بیٹے کے ساتھ آ سکتی ہے لیکن عدت گزارنے کے بعد۔ میرے روم کے ساتھی نماز نہیں پڑھتے، آپ بولتے رہیں نہیں پڑھتے، اللہ ہدایت دے۔ اگر جوانی میں داڑھی میں سفید بال نکل آئے تو میں نہیں لگا سکتے ہیں۔ اگر عشاء پڑھنے کے بعد ہم تہجد پڑھنے پڑھ سکتے ہیں۔ میں نے لاہور سے احرام باندھا، جہاز میں پتہ لگا کہ میرے نیچے ابھی سلوار ہے، تو میں 1.5 گھنٹے کے بعد سلوار اتار دی، ٹھیک ہے، کوئی جرمانہ نہیں۔ اصل کی جماعت چھوٹ گئی تو ہم بھی اپنے وقت پہ نماز پڑھیں۔